او تکو کیا بو کو بدل ڈالو آج ہے اپنے پرانے کھٹارے ٹیمپو کو بدل ڈالو سرمانے کا نہیں اب آپ کا لیا سرمانے کا نہیں پریم سنس بجاج جانے کا سجاتا سوم جانے کا ہے آج ہی اپنے کھٹارے آٹو کو ایکسچینج کرنے کا موقع دے رہی ہے بہت خوب اب تو بجاج تھری ویلر انصاف کو لے کر کے آئی ہے انصاف کو لے کر کے آئی ہے جیتنے کے موقع کو لے کر کے آئی ہے گیم کو لے کر کے آئی ہے کھیل کو لے کر کے آئی ہے کھیل کھیل کو لے کر کے آئی ہے عمر کے کسی بھی پڑاؤ پہ ہو ابھی او کالیا عمر کے کسی بھی پڑاؤ پہ ہو اور تو اور سبھی کو جیتنے کا موقع لے کر کے آئی ہے سبھی کو جیتنے کا موقع دے رہی ہے سبھی کو جیتنے کا موقع دے رہی ہے بازار پورا کا پورا بازار چھا جائے گا یہاں کی سڑکوں پہ چھا جائے گا کیونکہ اس کی خوبیاں اسے اور ہی آکرشک بناتی ہے اور ہمارے دلوں کے قریب لاتی ہے بہت خوب